अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज जो कहानी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ उसका नाम है खुशी का दर। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी पसंद आएगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। ये कहानी है एक मकान में रहने वाले मकीनों की, जिनमें नरगिस जो लगभग 40 साल की खातून थी और उनकी इकलौती बेटी अस्मा जो उनकी कुल कायनात थी, और नरगिस के खामंद इफ्तिखार साहब की। गेट से दाखिल होते ही कुशादा सहन जिसको अबूर करके एक बरामदा और उसमें बने 2 बड़े बड़े कमरे और दाएं जानिब को एक स्टोर था। बरामदे से बाहर निकलें तो एक किचन और साथ में एक और कमरा था, जहां इफ्तिखार साहब अपने शबो रोज़ गुजारा करते थे। सहन में सुर्ख रंग की बड़ी खूबसूरत और तरतीब से लगी हुई ईंटें थीं, जिन पर पानी डालने से भीनी भीनी खुशबू उठा करती थी। और बरामदा शुरू होने से पहले एक तरफ खूबसूरत फूलों की क्यारी थी, जिसमें रंग बिरंगे फूल और तरह तरह के पौधे लगे थे, जिसमें मोतिया और गुलाब की बेल तो काबिले दीद थे और इस आम से और सादा से मकान की खूबसूरती में इजाफा कर रहे थे। ये गर्मियों का मौसम था। नरगिस अपने घर के सहन में साए में रखी चारपाई पर बैठी सुबह से कढ़ाई कर रही थी। खूबसूरत सी 4 सूती की चादर थी, जिसे वो रंग बिरंगे धागों से और अपने हाथ की महारत से दिलकश बनाती जा रही थी। उसका ये हुनर इलाके में बहुत मशहूर था। सुबह से वो अपनी चादर की कढ़ाई ख़त्म करने में लगी हुई थी। साथ में किचन में हांडी भी चूल्हे पर चढ़ा रखी थी और किचन से कुकर की सीटी बजने की आवाज़ बाहर आ रही थी और वो अपने हाथ तेज़ तेज़ चला रही थी। सुबह से काम ख़त्म करने की जल्दी में कमर दर्द से अकड़े जा रही थी, लेकिन उसे काम को आज ही ख़त्म करना था। ज़ोर से गेट खुलने की आवाज़ आई और साथ ही अस्मा उछलती कूदती अटकेलियाँ करती घर के अंदर आ गई। बस्ता कंधे पर डाले अस्सलाम वालेकुम अम्मी कहती अंदर दाखिल हुई तो नरगिस ने भी वालेकुम अस्सलाम कहकर बिस्मिल्लाह मेरी बेटी आई कहा और चारपाई से उठकर बरामदे में पड़े घड़े से ठंडा ठंडा पानी डालकर अस्मा को दिया। अम्मी अभी खाना तैयार नहीं हुआ क्या? कुकर अभी तक बज रहा है। मुझे तो बहुत भूख लगी है, सारा दिन मैंने स्कूल में कुछ नहीं खाया। नरगिस ने कहा मेरा बच्चा, मेरी जान, बस जल्दी से कपड़े बदलो, सालन पक गया है, मैं साथ साथ गर्मा गर्म रोटी बनाती हूँ, दोनों मिलकर खाएंगे। अम्मी आज क्या बनाया है? बेटा सुबह तुम्हारे मामू पाए देकर गए थे, पता तो है तुम्हारे अब्बू को पसंद हैं, वो ही तुम्हारे मामू को लाने को कह आए थे। अम्मी बस जल्दी से लाए, मुझे बहुत भूख लगी है। चादर को एक कपड़े में सलीके से लपेटकर एक तरफ को संभाला और रोटी बनाने उठ खड़ी हुई। दोनों माँ बेटी ने बैठकर खाना खाया और नरगिस ने कहा अस्मा मेरी बेटी तुम ये 2-3 बर्तन ही धो दो, मुझे चादर पूरी करके देनी है। अस्मा 7वीं जमात में पढ़ती थी। स्कूल से थके हुए आने के बावजूद माँ का हाथ बटाती, काम को ज़्यादा हुआ भी ना करता था। शाम में नरगिस और अस्मा उसी गली में मौजूद मामू के घर चली गईं। नरगिस ने साथ एक बर्तन में पाए भी डाले। वो जब भी बनाया करती भाई के लिए ज़रूर ले जाया करती। भाई के 2 बच्चे भी थे जो अस्मा से 4-5 साल छोटे थे। वो हमेशा साथ तैयार हो जाया करते, पुप्पो हम भी साथ जाएंगे, अस्मा आपी के साथ खेलेंगे। नरगिस भी उनके सदके वारी जाया करती और मोहब्बत से पकड़ पकड़ कर उन्हें चूमा करती, और बच्चे रोज़ाना ही शाम में उसके घर आया करते। वापसी पर वो उन्हें घर छोड़ जाया करती। इफ्तिखार साहब का मिजाज काफ़ी संजीदा था। अस्मा और उनके दरमियान कुछ खलासी थी। वो भी आने पर बस सलाम दुआ किया करती, पानी और खाना रखती और फिर अम्मी के साथ ही ज़्यादा वक्त गुजारती। इफ्तिखार साहब बस रेडियो पर ख़बरें सुनते रहते। नरगिस और अस्मा के कमरे में छोटा सा टीवी रखा था, वो रात में उस पर कोई ड्रामा देख लिया करती। इफ्तिखार साहब का रवैया नरगिस के साथ भी वाजिबी सा था। इसकी वजह ये थी कि जब नरगिस और इफ्तिखार साहब की शादी हुई तो शादी के 6 माह बाद ही इफ्तिखार साहब कराची चले गए और तकरीबन 5 साल लौट कर ना आए। नरगिस के भाई और अब्बू ने उसे उनके साथ ना भेजने का फ़ैसला कर लिया। बहुत राब्ता करने की कोशिश की, लेकिन इफ्तिखार साहब ने कई साल यही पैगाम भिजवाया कि वो नरगिस को अपने साथ रखने को तैयार नहीं है। नरगिस की शादी अपने तायाजाद से हुई थी और ताई जान शुरू से ही उसे पसंद ना करती थीं। शायद उनकी बातों का असर था, तब ही वो नरगिस को इस तरह छोड़कर चले गए। ये सब कुछ बस 1-2 साल पहले ही तो ठीक हुआ था।
نرگس کے تایا ابو نے کراچی جا کر افتخار صاحب کی منت کی کہ بھائی کے سامنے مجھے رسوا نہ کرو، اور آخر وہ مان گئے، واپس بھی آ گئے اور طے یہ پایا کہ نرگس اپنے والد کے آبائی گھر میں رہے گی۔ وہ گھر اسے تحفے کے طور پر والد اور بھائی نے دے دیا۔ بس افتخار صاحب اور نرگس کا ایک گھر میں اکٹھے رہنے کا انتظار تھا۔ شاید اس کے بعد جلد ہی 3 ماہ کے وقفے سے نرگس کے والد اور افتخار صاحب کے والد دونوں کا انتقال ہو گیا۔ نرگس کا بھائی نامی گرامی وکیل تھا، علاقے میں اس کا خوب نام تھا، لیکن بہن پر جان دیا کرتا۔ افتخار صاحب حکمت کا کام کرتے، لیکن گزر بسر میں مشکل پیش آتی، جو ہمیشہ نرگس کے بھائی طاہر نے ہی حل کی۔ نرگس شرماتی، اپنی ضرورتیں نہ بتاتی، لیکن وہ خود بخود اس کی زندگی کو آسان بنانے میں لگا رہتا۔ ان 2 سالوں میں افتخار صاحب اور طاہر کا بھی آپس میں بہت اٹھنا بیٹھنا ہو گیا، اور عجب بات یہ تھی کہ مزاج کا یہ سنجیدہ دکھنے والا شخص طاہر کے بچوں سے بہت پیار کرتا۔ وہ بھی تایا ابو کہہ کر پیچھے بھاگتے رہتے، اور وہ بھی انہیں کندھے پر بٹھائے پھرتا، تو کبھی انگلی پکڑے کسی دکان پر لے جاتا اور ان کی پسند کی چیز دلواتا۔ طاہر کے دونوں بچوں نے اپنی توتلی باتوں سے افتخار صاحب کو اپنا گرویدہ کیا ہوا تھا۔ افتخار صاحب جمعے کو دکان کی چھٹی کیا کرتے تو بچوں کو بھی اپنے گھر لے آتے اور ان کے ناز نخرے اٹھایا کرتے۔ نرگس، اسما اور وہ خود بھی تینوں انہی کے ساتھ لگے رہتے، لیکن اسما کی جھجک کبھی ختم نہ ہو سکی۔ اس نے بچپن میں باپ کو دیکھا ہی نہیں تھا، اور جب وہ اب اتنی بڑی ہو گئی تھی تب بھی باپ کے قریب نہ آ سکی۔ ایسا نہیں تھا کہ افتخار صاحب اسے پیار نہ کرتے، بس اتنے سالوں کے فاصلے بیچ میں تھے، تبھی ایک دوسرے کے قریب نہ آ سکے۔ نرگس دن رات محنت کر کر کڑھائی کیا کرتی تاکہ گھر کی گزر بسر میں کچھ آسانی ہو جائے۔ نرگس کی زندگی میں کمی تھی تو اس بات کی کہ افتخار صاحب کے دل میں کبھی گھر نہ کر سکی تھی۔ سادہ مزاج عورت تھی، شاید یہی وجہ تھی کہ افتخار صاحب کا دل نہ لبھا سکی۔ بس وقت گزرتا رہا اور وہ والد کے آبائی گھر میں خاوند اور بیٹی کے ساتھ زندگی گزارتی رہی۔ اکثر دن میں فراغت نکال کر بھائی کے گھر بھی چکر لگا لیا کرتی۔ بھابھی سے خوب بنتی تھی۔ بھابھی بھی ہمیشہ یہی کوشش کرتی کہ نرگس کو کسی چیز کی تنگی نہ ہو، لیکن نرگس افتخار صاحب کی لاپرواہی سے کبھی کبھی بہت اکتا جایا کرتی۔ یہ بات ٹھیک تھی کہ بھائی کا تعلق کھاتے پیتے گھر سے تھا، لیکن وہ آخر کب تک ذمہ داری پوری کرتا۔ مذاق میں کبھی افتخار صاحب سے گھر کے خرچ کو پورا کرنے کی بات ہو جاتی تو وہ برا منا جاتے۔ نرگس کی صحت کچھ خراب رہنے لگی۔ ایک دن اس نے بھابھی سے بات کی تو بھابھی نے فوراً طاہر سے بات کی کہ آپا کو ڈاکٹر کو چیک کروانا ہے۔ اگلے ہی روز قریبی شہر میں ایک بہترین ڈاکٹر سے چیک اپ کروایا گیا۔ انہوں نے معائنے کے بعد کچھ ٹیسٹ لکھ کر دیے۔ ان ٹیسٹ کی رپورٹس چند دن بعد ملنی تھیں، سو وہ لوگ واپس آ گئے۔ 5 دن بعد پھر انہیں جانا تھا۔ اس بار نرگس نے افتخار صاحب سے بات کی کہ کچھ پیسے دے دیں۔ روز طاہر سے پیسے لگوانا اچھا نہیں لگے گا۔ افتخار صاحب نے صاف سا جواب دیا کہ میرے پاس تو جیب میں 200 روپیہ ہے، ڈاکٹر کے پیسے کہاں سے لاؤں؟ نرگس پریشان چہرہ، جھکی نظریں لیے کمرے سے باہر آ گئی اور بھائی کی طرف جا کر بہانے سے جانے کا انکار کیا۔ طاہر بھی زمانہ شناس تھا، ان کی بات کو بھانپ گیا اور کہا، آپا ڈاکٹر کے پاس جانا ضروری ہے، آپ ابھی میرے ساتھ چلیں، واپس آ کر میں خود افتخار بھائی سے بات کروں گا۔ نرگس طاہر کے ساتھ ڈاکٹر کے پاس چلی گئی اور اسما چھٹی کے بعد ماموں کے گھر آ گئی۔ ممانی نے کھانا دیا، پھر ماموں کے بچوں کے ساتھ کھیلنے لگی۔ شام میں وہ لوگ بھی اسپتال سے واپس آ گئے۔ آتے ہی بھابھی نے پانی دیا، پھر کھانا رکھا۔ طاہر اور نرگس دونوں ہی پریشان دکھائی دے رہے تھے۔ نرگس کی بھابھی نے بہانے سے اسما کو بچوں کے ساتھ کھیلنے بھیجا اور طاہر سے پوچھا خیریت تو ہے؟ طاہر نے کہا ابھی کچھ صاف بات سامنے نہیں آ رہی کہ کیا مسئلہ ہے، آج مزید ٹیسٹ ہوئے، ان کی رپورٹس چند دن بعد ملیں گی۔ لیکن یہ پریشانی دونوں کے چہروں سے صاف ظاہر ہو رہی تھی۔ شام میں نرگس اور اسما دونوں گھر چلے گئے۔ نرگس کو روزانہ بخار رہنے لگا۔ 3 دن سے اسما بھی اسکول سے چھٹی کر رہی تھی تاکہ امی کا ہاتھ بٹا سکے۔ بھابھی بھی روزانہ چکر لگاتی، کبھی کھانا بنا کر لے آتی اور اصرار کرتی کہ ہمارے یہاں ہی چلیں، لیکن نرگس کو افتخار صاحب کی فکر ہوتی، اس لیے وہ سب چھوڑ کر جانے کو تیار نہ ہوتی۔ اگلی بار جب ہاسپٹل گئیں تو ٹیسٹ کی رپورٹس نے تو نرگس
بھائی اور بھابھی تینوں کے پاؤں تلے سے زمین ہی نکال دی۔ نرگس کو بلڈ کینسر ہو گیا۔